پی ٹی آئی کا پاور شو، پریڈ گراؤنڈ میں جلسے کے انتظامات کے لیے تحریک انصاف کی جلسہ آرگنائزنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ کمیٹی نے 28 اپریل کے جلسہ پلان کی منظوری دے دی۔ 40,000 کرسیاں، 80 فٹ چوڑا اور 20 فٹ لمبا سٹیج لگایا جائے گا۔ 1 لاکھ سے اوپر جو کہ آدمی ہے وہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ 12 کنٹینرز میں مشتمل 40 فٹ لمبا اور 20 فٹ اونچا جو کہ اس کا سٹیج تیار کر رہے ہیں، جس کے اوپر کوئی تقریباً 60 سے 70 جو ہمارے مرکزی قائدین ہوں گے سٹیج کے اوپر موجود ہوں گے۔ فلم گاڈ فادر دکھانے کے لیے سکرینیں ہوں گی، تو سیکیورٹی بہتر بنانے کے لیے 20 واک تھرو گیٹس، پیاس بجھانے کے لیے ٹھنڈے پانی کے کولرز، میڈیکل کیمپس اور جنریٹر لائٹس بھی لگیں گی۔ خواتین کے لیے الگ انکلوژر بنے گا۔ جلسے کا سامان لے کر ٹرک پریڈ گراؤنڈ پہنچنے لگے۔ لیڈیز کے لیے جو ہمارا وومن انکلوژر ہے، اس کے لیے سٹیج کی سیکیورٹی وہ علیحدہ علیحدہ لوگوں کے حوالے کی گئی ہے۔ سٹیج کا سامان آیا ہے اور کچھ لائٹیں وغیرہ آئی ہیں اور کچھ باقی سامان جو سٹیج کا لگنے والا ہے وہ آ رہا ہے۔ گلوکار ابرار الحق اور عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی بھی جلسے میں پرفارم کریں گے۔ جمعرات کی رات کو ہی جلسہ گاہ میں تمام انتظامات کو مکمل کر لیا جائے گا۔ شکرپڑیاں کا یہ پریڈ گراؤنڈ ایک بار پھر سیاسی میدان بننے جا رہا ہے۔ تحریک انصاف یہاں جمعے کو پنڈال سجائے گی، تیاریاں تیز ہو چکی، سامان بھی پہنچنے لگا۔ کیمرہ مین نمان کرال کے ساتھ ٹکا خان ثانی، 92 نیوز، اسلام آباد۔